नाराए भुट्टो, नाराए भुट्टो, जिए वदुला गुरगेज, नाराए वदुला गुरगेज। और एक बात और भी, हम उसके वालिद साहब मालिक शाह साहब को भी मुबारकबादी जरूर देना चाहें। मैं खिताब देने से पहले मैं ये आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान पीपल पार्टी वाहिद ऐसी पार्टी है, ये जमहूरी पार्टी है, ये आइन की बात करती है, ये मजदूर की बात करती है, ये किसान की बात करती है, ये हारी की बात करती है, ये गरीब की बात करती है, ये तलबा की बात करती है। आप पाकिस्तान पीपल पार्टी का रिकॉर्ड देख लें, जब से पाकिस्तान पीपल पार्टी बनी है आज जो है 57 साल हो चुके हैं। इन सालों में भुट्टो साहब से लेकर बिलावल साहब तक आज दिन तक जितनी नौकरियां, जितने तरक्याती काम और आइन को मजबूत बनाने में जितना काम पाकिस्तान पीपल पार्टी ने किया, किसी पार्टी ने नहीं किया है। और जो आपको आज जो आपके मुल्क में आइन चल रहा है, ये भी तरह का आइन शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने दिया है। मैं आप दोस्तों का ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा क्योंकि मुझे पता है मिठाई भी साहब ने खानी है और मिठाई के ज़रिए से हमने उबैद साहब का जश्न भी मना रहे हैं और मनाएंगे। तो मैं आज के मेज़बान और इस मजलिस के मीर मजलिस, इस मजलिस के सदर मोहतरम जनाब सरदार अकरम खान बंगुलजई साहब से गुजारिश करूँगा कि आप आएँ और मीर उबैद गुरगेज साहब की कामयाबी पर आज जो कोर्ट ने उनके लिए डिसीजन दिया है, इसके ऊपर तफसीली अपने ख्यालात का इज़हार फरमाए। जनाब मोहतरम सरदार अकरम खान बंगुलजई साहब। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बड़ी खुशी का दिन है। हल्का 44 में आज खुशी का दिन है पूरे कोयटा में, आज खुशी का दिन है पूरे पाकिस्तान में कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो नौजवान क़यादत है मीर उबैद जान गुरगेज साहब कामयाब हुए हैं। हम सब उसकी कामयाबी में अल्हम्दुलिल्लाह खुश हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जो लोग मोहब्बत करते हैं वो भी खुशी में समाये। इस तरह की माहौल है। गुजारिश ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक मैच्योर, एक सीनियर और पाकिस्तान के क़याम से लेकर पहली जमहूरी पार्टी काउंट होती है और जो जमहूरी निज़ाम दिया है, जो आइन दिया है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दिया है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो वर्कर हैं, जो अहदेदार हैं, बड़े गैरतमंद हैं, बड़े इज़्ज़तदार हैं, वो इज़्ज़त करना भी जानते हैं। इस पूरे सियासी अमल में जो मीर उबैद जान के ख़िलाफ़ एक तहरीक चला, एक सिलसिला चला, उसमें बड़े मुखालिफ पार्टी ने बड़ी जो है ज़ाती मामलात को उठाकर उछालती रही। उसने पर्सनल होता रहा पूरी इस तहरीक में, इस मुखालफत की तहरीक में। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के किसी भी पार्टी के वर्कर ने उनको इस तरह से जवाब नहीं दिया। तो इसलिए कि हमारा ये असूल है कि हम इज़्ज़त की बुनियाद पे करते हैं, ज़ाती बुनियाद पे हमारे लिए बहुत मोहतरम है हाजी अता मोहम्मद बंगुलजी साहब भी। उसके साथ जितने भी हमारे मुखालिफ उम्मीदवार हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ खड़े हुए हैं, वो सारे हमारे लिए मोहतरम हैं। लेकिन गुजारिश ये है कि आप अपने वर्करों की तरबियत अगर इस तरह से करते हैं कि वो बदतमीज़ी पे और ज़ातियत पे आएँ, और जिस तरह का माहौल जिस दिन हाई कोर्ट में क्रिएट किया गया था वो हम नहीं भूले हैं। वो हमें अच्छी तरह से याद है कि जिस तरह से उन्होंने जो है पर्सनल होकर जो है मीर उबैद जान गुरगेज के ख़िलाफ़ बात करते रहे, ये बड़े दुख की बात हुई है। लेकिन उसके बावजूद उबैद जान मुस्कुराता हुआ हाई कोर्ट से रवाना हुआ है। हर पेशी पे ये सूरत हाल उन्होंने क्रिएट किया हुआ था, लेकिन उसके बावजूद हम समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कि मरकज़ ने जो फ़ैसला किया था उबैद जान को या समद जान को या और लोग जो यहाँ से कोयटा से या बलुचिस्तान से इंतखाबात में जो है नामज़द हुए या जिनको टिकट मिला है, वो बहुत अच्छी क़यादत है। उनके अंदर क़ुव्वत है, उनके अंदर ताकत है, उनके अंदर मोहब्बत है आवाम से, और यकीनन बहुत बड़ा टाइम फ्रेम भी उनके पास है कि वो आगे आके इलेक्शन में बेहतर कारकर्दगी अपनी दिखा सकते हैं। और यकीन करें मैं आज बहुत खुश भी हूँ
اور اس لیے خوش ہوں کہ ذاتی طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی کی کامیابی نہیں ہے بلکہ حلقہ 44 میں عوام کی کامیابی ہے، وہاں کے لوگوں کی خوشحالی ہے۔ آپ ایک چیز دیکھیں کہ اس کے جب انہوں نے اپنے جو اسکیمات جو حلقہ PP4 میں جو لوگوں کے لیے جو پہلے سے PSDP میں ڈالے تھے، اور ان اسکیمات کو اگر آپ دیکھیں گے تو ایک مہینے میں ریکارڈ ہے کہ اس نے جو ہے 40 کروڑ روپے کا جو ہے روڈ اور نالیاں جو ہے وہاں پہ سریاب میں بنائی، یہاں تک کہ ہمارے سب سے بڑے سیاسی مخالف حاجی عطا محمد کے گھر کے قریب بھی ہم نے بنائے، اس کے سامنے والی گلی کی بھی ہم نے مرمت کروائی ہے۔ ہم نے اس بنیاد پہ نہیں کی ہے کہ کہاں پیپلز پارٹی کے ورکر رہتے ہیں وہاں روڈ بنانی ہے، جہاں پیپلز پارٹی کا کوئی جیالہ رہتا ہے یا عہدیدار رہتا ہے اس کی گلی، اس بنیاد پہ اس مرتبہ کام نہیں ہوا ہے اور نہیں ہوگا۔ ہم پورے حلقے کے ان گلیوں کو ہم نے چن لیا تھا 44 میں جہاں پہ پہلے سے روڈ نہیں تھا، وہاں کوئی افغان مہاجر رہتا ہے، وہاں کوئی ازبک رہتا ہے، وہاں کوئی پنجابی رہتا ہے، وہاں کوئی سندھی رہتا ہے، کوئی BNP کا رہتا ہے، کوئی نیشنل پارٹی کا رہتا ہے، جمعیت کا رہتا ہے۔ ہم نے اس بنیاد پہ نہیں کیا تھا کہ وہاں جو ترقیاتی اسکیمیں دیے تھے عبید جان نے وہ بہت ہی پرفیکٹ قسم کی وہاں پہ اسکیمات دیے، اور یقین جانیے کہ جو گلیوں نے ہمیں مخالفت میں جو 2023 کے الیکشن میں ہمیں ووٹ دیے، ہمارے مخالف میں ووٹ استعمال کیے تھے، آج وہ لوگوں نے وفد کی صورت میں جن کے روڈ اور گلیاں بنی ہیں وفد کی صورت میں عبید جان کو فون کرتے رہے ہیں، اس کے ساتھ اس کی ٹیم کو مبارکباد دیتے رہے، ان کا شکریہ ادا کرتے رہے، حالانکہ ان کا اپنی کسی بھی سیاسی جماعت سے ان کا تعلق ضرور ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ واقعی ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو نوجوان سریاب میں آیا ہے وہ لوگوں کی خدمت کرنا جانتا ہے اور خدمت کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جذبہ رکھتا ہے۔ میں یہاں سے تھوڑا سا جذباتی ہو گیا تھا میں اس لیے کہ ان چیزوں کو ضرور ہم روشنی ڈالیں جس پر ہماری بہت ساری مخالفت کی گئی، ہماری پارٹی کو برا بھلا کہا گیا، ہمارے لوگوں کی جو ہے تذلیل کی گئی، لیکن ہمارے لوگوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں اپنے لوگوں کے اس سوبر انداز کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے کوئی اس طرح کا کوئی حرکت نہیں کیا جس سے کوئی اور تنازع کریٹ ہوتا، لیکن یہ سیاست ہے، اس میں ہار جیت ہوتا رہتا ہے، آج ہم جیتے ہیں کل وہاں سے کوئی اور جیتے گا، لیکن اگر ہم نے کام کیا تو انشاءاللہ ہم ہی جیتیں گے۔ لیکن یہ ہے کہ آپ فراخ دلی سے مظاہرہ کریں، میں درخواست کرتا ہوں اپنے سیاسی مخالفین سے کہ آپ ہار گئے ہیں، آج سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا ہے سردار زادہ عبید جان کے حق میں، تو آپ باقاعدہ اس فیصلے کو قبول کریں اور ان سے درخواست ہے کہ وہ اپنے جیتے ہوئے کینڈیڈیٹ کو آ کر ہار ڈالیں اور اسے مبارکبادی دیں اور قبول کریں، نیکسٹ ٹائم کے لیے وہ اپنی محنت کریں اور ہم اپنی جو ہے کارکردگی دکھائیں گے۔ اگر ہم دکھا سکیں تو گڈ، نہیں دکھا سکے تو جنہوں نے دکھائی ہے وہ اس الیکشن کو اس حلقے کی نمائندگی کرنے کا حق رکھتے ہیں، وہ کسی کی میراث نہیں ہے، وہ کسی کی جائیداد نہیں ہے، سریاب کسی کا جائیداد نہیں ہے، سریاب ان کا ہے جو سریاب کے لوگوں کی خدمت کرے گا، جو سریاب کے لوگوں کے دکھ اور تکلیف کو جو ہے اس کو ایڈریس کرے گا۔ سریاب میں گیس کا ایشو ہے، سریاب میں پانی کا ایشو ہے، سریاب میں تعلیم کا ایشو ہے، سریاب میں صحت کا ایشو ہے، اور اس کے علاوہ سریاب میں جو ہے امن و امان کا جو سب سے بڑا جو صورتحال ہے اس کو بھی انشاءاللہ بہتر کرنے کی طرف جائیں گے، بھائی چارے کا ماحول پیدا کریں گے۔ ہم سب بھائی ہیں، ہمارے کسی بھی سیاسی پارٹی سے آج جیتنے کے بعد ہمیں اختلاف نہیں ہے کسی کے ساتھ۔ BNP بھی ہماری دوست ہے، نیشنل پارٹی بھی ہماری دوست ہے، جمعیت بھی ہماری دوست ہے، پشتونخوا بھی سارے ہمارے لوگ ہیں، ہمارے حلقے میں رہتے ہیں، اس بنیاد پہ نہیں ہے، جبکہ ہمارا اللہ تعالیٰ ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ جب ہم نے کلمہ پڑھ لیا تو سارے ہمارے بھائی ہیں، لہٰذا اس بنیاد پہ ہم انشاءاللہ کام کریں گے اور اس تحریک کو آگے لے کے جائیں گے۔ 5 سال کیا، میں 3 سال کی بات کرتا ہوں کہ 3 سال کے بعد عبید جان کی کارکردگی اگر نہیں ہوا تو انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہوں گے، ہم عبید جان کی مخالفت کریں گے، ہم ان تمام امیدواروں کی مخالفت کریں گے جو لوگوں کے کام نہیں کریں گے۔ بہت شکریہ۔ میں اس کے بعد میں شکریہ ادا کروں گا، آج خصوصاً اس طرف آؤں گا جہاں کی محفل دوستوں نے سجایا ہے، یہ سارا جو ادھر محفل سجی ہوئی ہے ان کی سب دوستوں کی مہربانی ہے، جبار خان کی مہربانی ہے، سعید جان کی مہربانی ہے، مقصد صاحب کی، اپنا جوگزئی صاحب کی، اور جو باقی دوست ہیں اپنا محمد شیخ صاحب کی، اور پیچھے جو ہے ہمارے میر احمد صاحب ہیں، حاجی نعیم صاحب ہیں، اور حاجی خیر بخش ہمارے بنگلدی صاحب ہیں، چنگیزی صاحب ہیں، اور گرانی صاحب ہیں، اور خاص کر چیئرمین عبدالحق صاحب کا اور باقی سارے دوستوں کا معافی چاہتا ہوں جن کے نام میں نے نہیں لیے، میر صاحب آپ کا،
اور باقی سفیدی جتنے ہمارے تشریف فرما ہیں ان کو عبدالنبی صاحب آپ کا جو ہے جو میرے ساتھ میرا ہم سفر ہے پیپلز پارٹی کا محمد سیف اللہ صاحب محمد سیف اللہ صاحب کا سردار صاحب کا سردار وسیم صاحب کا جو ہے اس کا مشکور ہے قیوم بیدار صاحب کا خاص کر میں بہت مشکور ہوں کہ جو کہ ریٹائرڈ ہمارے جنرل مینیجر پاکستان ٹیلی ویژن وہ تشریف فرمائے جی ماما سیف اللہ صاحب ہیں ان کا بھی مشکور ہوں نام بتاتے تھے میں سب کا نام لینے کے لیے بیٹھا ہوں یہ کوئی ایسا میڈیا نہیں ہے کہ جس کو ہم بند کریں گے نام سب کے لیں گے جس دوست کے نام رہ جائیں تو مجھے دوست معاونت فرمائے دن ایسا ہی عطا اللہ مریض صاحب کا میں مشکور ہوں اور پیندے رسائی ملک شیر صاحب مری صاحب شعیب آد مہربانی شواق سے تقریر کو لے اصل میں یہ کوئی اتنا بڑا گیدرنگ تو تھا نہیں ہم یہ نہیں چاہ رہے تھے کہ ہم کوئی بہت لیکن ہم اپنے 4 دوست جو ہمارے ہم خیال تھے ہم نے صرف ان کو زحمت دیا تکلیف دیا شارٹ ٹائم میں کہ آئے تھوڑا سا ہم اس گیٹ ٹوگیدر ایک چھوٹا سا بیٹھک کر لیتے ہیں ہمیں شکوہ نہیں ہے ہمیں کوئی مطالبہ نہیں ہے ہمارے پارٹی کے دوستوں کا یہ مطالبہ نہیں ہے لیکن ہمارا مطالبہ ضرور ایک ہے کہ وہ عوام کی خدمت کریں اپنے لوگوں کی خدمت کریں جس حلقے سے ہیں ان کی خدمت کریں نہیں چاہیے آپ کے ہمیں کوئی ایسا بینیفٹ جو ہم عہدیدار اگر کہیں ہمارے دل میں آ رہا ہے تو اللہ نہ لائے ہم چاہتے ہیں کہ جس کا حق ہے جن لوگوں کا حق ہے اگر گورنمنٹ آف بلوچستان دے رہا ہے یا مرکز دے رہا ہے وہ لوگوں تک جا کر پہنچے ان لوگوں کو جو ہے اس کا جو ہے تبدیلی محسوس ہو اور عبید جان کو میں ایک مرتبہ پھر سے مخاطب کر کے یہ کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو یہ توفیق دے کہ سارے لوگ آپ کی توقع رکھتے ہیں بہت ساری امیدیں رکھتے ہیں ان کے بہت سارے خواب ہیں بہت سارے جو ہے توقعات ہیں اپنے بچوں کے لیے اپنے فیملیز کے لیے اپنے لوگوں کے لیے محلے کے لیے اور علاقے کے لیے کہ آپ جس طرح سے لوگوں نے امید رکھی ہے اللہ تعالیٰ ہماری دعا ہے کہ آپ کو اس توقعات پہ پورا اتارے اور آپ سب کی امیدوں پہ پورا اتریں نہیں ضرورت ہے کہ مجھے کوئی رابطہ کرے کہ عبید جان سے مجھے رابطہ کرنا ہے تو میں دعا گو ہوں آپ کے لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے عبید جان کہ آپ ان لوگوں کے ساتھ براہ راست ہر آدمی کے ساتھ رابطہ رکھیں اور اپنے کانٹیکٹ رکھیں اور ان لوگوں کو سنیں اور ان کے مسائل کو حل کریں ہمیں یہاں پہ کوئی بریک نہیں ہونا ہے کسی لوگوں کے لیے رکاوٹ بننے کے لیے نہیں بیٹھے ہیں ہم خوشی کے لیے بیٹھے ہیں اور یہاں پہ ایک نعرہ لگاؤں گا میں صغیر بھائی تو بار بار کہہ رہے تھے کہ آواز کم آ رہا ہے تو میں 1-2 نعرے لگاؤں گا تو بھرپور آپ سب دوستوں نے ساتھ دینا ہے نعرہ بھٹو نعرہ بھٹو جیے وجلہ گورگیز نعرہ وجلہ گورگیز اور ایک بات اور بھی ہم اس کے والد صاحب ملک شاہ صاحب کو بھی مبارکبادی ضرور دینا چاہیں گے کہ ان کا بھی فیصلہ کچھ دن پہلے آیا تھا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی سرخروغ کیا ان کے صاحبزادے کو بھی سرخروغ کیا یقیناً یہ ہم سب کی کامیابی ہے ہم نے اپنا فیصلہ دے دیا ہے عوام نے اپنا فیصلہ دے دیا الیکشن کمیشن نے اپنا فیصلہ دے دیا عدالتوں نے اپنا فیصلہ دے دیا آگے آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہے کہ آپ کے فیصلے کیا ہوں گے بہت شکریہ میڈیا کا تو بہت میڈیا کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں یہاں پر آئے ہوئے سارے دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اپنا پنجاب چین کا شکریہ اجالا کا شکریہ جنرل کا شکریہ JNN کا شکریہ پھر JNN ہے اسد لالا اس کا بھی شکریہ ایک انڈیویجول کو اور اس کے لیے یعنی روزگار اور جو ڈیولپمنٹل اسکیمز ہے وہ سب سے سر فہرست ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ سب سے جو مڈل کلاس ہے اگر آپ لینڈ ریفارمز دیکھیں اس کے علاوہ پولیٹیکل ریفارمز دیکھیں محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی جو قربانی تھی ڈیموکریسی کے لیے اس کے لیے بھی ایک پاکستان پیپلز پارٹی کہیں گے گورگیز صاحب کی کامیابی ہے یہ سب ایک غریب عوام کی کامیابی ہے کیونکہ میں آپ سے عرض کروں کہ ایک لیڈر جو ہوتا ہے وہ بلڈر آف نیشن ہوتا ہے بلڈر آف نیشن سے مراد یہ ہے کہ ایک لیڈر جو ہوتا ہے اگر وہ ٹرانسپیرنٹ اور انڈیپینڈنٹ اور صحیح طریقے سے کام کرے وہ علاقے کی تقدیر بدل سکتا ہے کہیں بھی جس کا کام ہوگا
वो इंशाल्लाह उनके दलील पर उनका काम होगा और इंशाल्लाह उनके लिए गली का, रोड का, स्कूल का, कॉलेज का और वहाँ उनके हल्के में जो उनसे अस्पताल हैं उनके काम इंशाल्लाह गुरगेज साहब की स्कीमों में है और वो कर रहे भी हैं। आज भी जो गौसाबाद में अस्पताल था उसका बाकायदा गुरगेज साहब ने हाजी लाल मोहम्मद जतक साहब को ये कहा है, उसका फंड भी उन्होंने रिलीज करवाया है और अपनी स्कीम में डाला था कि वो अस्पताल बाकायदा उसको दोबारा मेंटेन करो क्योंकि वो बंद हुआ था और उसको चलाओ और शुक्र है उसके ऊपर काम भी शुरू हुआ है और वो इंशाल्लाह कुछ दिनों में बाकायदा उसका सारा सिस्टम भी वहाँ पर हो जाएगा और वो चलेगा। आशम साहब उसी हल्के के हैं, हमारे सूबाई जनरल सेक्रेटरी। मैं अब मोहतरम जनाब आशम मोहशाई साहब पीपल लेबर ब्यूरो बलूचिस्तान के जनरल सेक्रेटरी है, उनसे गुजारिश करूंगा कि आप उवैस साहब के कामों पर और उवैस साहब को आज मुबारकबाद भी दें और हल्का 44 के ऊपर अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएं। मोहतरम जनाब आशम मोहशाई साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया सरीद करल साहब, शुक्रिया मीर मोहम्मद रकम बंगोली साहब कि आपने आज इस खुशी के मौके पर इस प्रोग्राम को अरेंज किया। मेरे साथ मेरे ग्रुप के सीनियर नायब सदर कोयटा डिवीज़न जिन्होंने अपनी आधी ज़िंदगी पार्टी के लिए दिन रात वक्फ किया है, अब्दुल जब्बार खिलजी साहब। अब्दुल जब्बार खिलजी साहब वो शख्स कि आज सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया उस हवाले से आज सरदार अकरम बंगुरज़ई ने इतना शॉर्ट नोटिस पे जो लोगों को बुलाया, ये मैं सरदार अकरम बंगुरज़ई साहब और वसीम बंगुरज़ई साहब और असीब बंगुरज़ई साहब को क्रेडिट देता हूँ कि साथियों को जमा किया और साथियों को बुलाया और यहाँ तकरीर करने का मौका दिया। सरदार उबैद गुरगेज साहब के साथ ये मैं हमारे लिए खुशखबरी की बात है, खुशी की बात है। और वहीं पे एक और गम की बात, हमारे एक नुमाइंदे को उन्होंने डिस्क्वालीफाई भी किया हुआ है, सर हाजी अली मदद जतक साहब को। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ रोज़े अव्वल से ये जुल्म जारी है। कभी किसी इसको जो है इस जो है एक फैसले के बाबत जो है बात करने की जो है इजाज़त दी। सरदार साहब का बहुत शुक्रिया, सरदार अकरम बंगुरज़ई साहब का, बाकी तमाम दोस्तों का जो बैठे हैं उन सब का शुक्रिया। आज जो दोस्त आए हैं इस महफिल में सरदार अकरम साहब के बुलाने पर, जो फ़ैसला आज आया है सरदारज़ादा उबैद गुरगेज साहब का, तो ये फ़ैसला जो है जो अपोजिशन जो लेकर चल रही थी कि ये फॉर्म 47 के जो वज़ीर है, जो उनका एक झूठा बयानिया था, जो उनका प्रोपेगेंडा था, आज वो जो है जिंदा दरगोर हो गया। आज उसकी जो है वो मौत हो गई। तो आज साबित हो गया, सुप्रीम कोर्ट से ये साबित हो गया कि उबैद गुरगेज साहब जो है वो हल्का 44 के हकीकी नुमाइंदा है और ये जितने दोस्त बैठे हैं इन सब के हकीकी नुमाइंदा है। उबैद गुरगेज जिंदाबाद, उबैद गुरगेज जिंदाबाद, उबैद गुरगेज कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ। वो आज सुप्रीम कोर्ट से जो फैसला उबैद गुरगेज साहब के हक में आया है, वो फैसला जो है वो आइनी और कानूनी लिहाज से जो है वो एक मुस्बत फैसला है, जिससे जो है उबैद साहब जो है हमेशा के लिए जो है यानी 5 साल के लिए जो मुंतखब हुए हैं, वो जो है वो एक जीनियन केस के तौर पर, एक जीनियन नुमाइंदे के तौर पर वो साहब ने इस खुशी को दोबाला कर दिया जब यहाँ पे दो किताब पे हमारे दोस्तों ने अतन किया, मकामी रक्स जिन्हें हम अतन कहते हैं, और यहाँ पर मिठाइयाँ तकसीम हो गए हैं। तो इंतहाई खुशी की बात है। खुशी के इस मौके पर मैं अपने मौजूदा हमारे MPA जनाब मीर उबैद गुरगेज साहब को इंतहाई दिल की गहराइयों से अपने दोस्तों के साथ उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ, जिनको आज सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा बहाल किया। और ये मेरे ख्याल में आखिरी आतमी फ़ैसला था कि इनके हक़ में हो गया, और हम इसी तरह हमें उम्मीद है कि